کہ وہ خدا کی مسجد ہو، چاہے رام کا مندر، چاہے رام کا مندر، کسی عمارت کو ٹوٹنے نہیں دیں گے۔ ارے ہم بہت خوب، یہ زاہد وفا صاحب ماشاءاللہ۔ ارے ہم کسی تحفظ مسلم پہ دل قربان ہے، میڈیا سروس ہے یہ تو سپول کی ایک شان ہے۔ کو ہر گھڑی آباد رکھا جائے گا، اس چمن کو ہر گھڑی آباد رکھا جائے گا۔ یعنی کسکاپور کون ہے؟ یعنی کسکاپور کو ہر گھڑی آباد رکھا جائے گا، اب دل ناشاد کو بھی شاد رکھا جائے گا۔ یعنی کسکاپور کو ہر گھڑی آباد رکھا جائے گا، اب دل ناشاد کو بھی شاد رکھا جائے گا، اور آنے والی نسل بھی نہ بھول پائے گی سے، اور آنے والی نسل بھی نہ بھول پائے گی سے، آج کا جلسہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ تو میرے محترم بزرگوں، آئیے میں بلا تاخیر جناب زاہد وفا صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے نعتیہ کلام کے چند اشعار سے ہم سامعین کو نوازیں۔ شاعر اسلام سنائیں گے نعتیہ کلام، سنیں گے آپ تمام، ہم تمام، جن کا کمرہ بھرائی ہے، جن کا مقام نظامت کرنا ہے میرا کام، عبدالجبار کلیمی ہے میرا نام، کشیشور استھان دربھنگا ہے میرا مقام، تشریف لائیے شاہ اسلام، سنائیے اپنا کلام، عبدالجبار کلیمی کو دیجئے کچھ آج وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ آپ حضرات بہت اچھے سامعین ہیں اور بہت اچھے اسٹیج پہ اکابر علماء کرام ہیں، یہ سب بیٹھے ہوئے ہیں، آپ حضرات افراتفری کا ماحول نہ بنائیں، سنجیدگی کے ساتھ تشریف رکھیں۔ بہت ہی جلد چترویدی صاحب کا بیان ہوگا اور میں زیادہ دیر آپ حضرات کے سامنے نہیں رہوں گا، چند کلام نعت پاک کا پڑھوں گا، اس کے بعد حالات حاضرہ کا پڑھوں گا، اس کے بعد مفتی صاحب کچھ اچھا لگے تو اس ناچیز کی دعا، اس ناچیز کی جھولی میں بھی اپنی دعاؤں کو بھر دیجیے گا۔ پیش کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ پڑھتا ہوا محشر میں، کیا بات ہے، بہت خوب، کہ پڑھتا ہوا محشر میں، پڑھتا ہوا محشر میں، پڑھتا ہوا محشر میں، پڑھتا ہوا محشر میں، جب محشر میں، ارے اب تو بول دیجئے سبحان اللہ، کہ پڑھتا ہوا محشر میں، جب صلی علیہ، پڑھتا ہوا محشر میں، جب صلی علیہ، رحمت کی گھٹا اٹھی، رحمت کی گھٹا اٹھی، اور اب کرم چھایا، رحمت کی گھٹا اٹھی، بڑھتا ہوا محشر میں، جب صلی علیہ، رحمت کی گھٹا اٹھی، اور اب کرم چھایا،
जब वक्त पर नाजुक, जब वक्त पर नाजुक, अरे अपने हुए बेगाने, जब वक्त पर नाजुक, अपने हुए बेगाने, अपने हुए बेगाने, जब वक्त पर नाजुक, कि जब वक्त पर नाजुक, अपने हुए बेगाने, जब वक्त पर नाजुक, अपने हुए बेगाने, हाँ काम अगर आया जी आया, हाँ काम अगर आया तो, हाँ काम अगर आया, हाँ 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 काम अगर आया तो नाम तेरा आया, हाँ काम अगर आया। बहुत बहुत शुक्रिया हज़रत मौलाना साहब की तरफ से 1 रुपये का इनाम मिला है। ज़ाद वफा साहब को बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हज़रत मौलाना मुफ्ती दिलशाद साहब की तरफ से इस नाचीज़ को दुआएं मिली। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे रहबर को, हमारे सरपरस्त को हम सब की ज़िंदगी में तादार कायम और दायम फरमाए। बोलिए आमीन। कि जब वक्त पर नाजुक, अपने हुए बेगाने, अपने हुए बेगाने, जब वक्त पर नाजुक। फिर से पढ़ दो ये मिसरा, बोलिए पढ़ो। कि जब वक्त पर नाजुक, अपने हुए बेगाने, हाँ काम अगर आया जी आया, हाँ काम अगर आया तो नाम तेरा आया, हाँ काम अगर आया। और ये भी बंदगी पेश करता हूँ कि पुरुष थी गुनाहों की, अरे पुरुष थी गुनाहों की, और आस का था आलम, पुरुष थी गुनाहों की, और आस का था आलम, और आस का था आलम, पुरुष थी गुनाहों की। क्या बात है, बहुत खूब। कि पुरुष थी गुनाहों की, और आस का आलम था, पुरुष थी गुनाहों की, और आस का आलम था, बेकस की खबर लेने जिलेने, बेकस की खबर लेने, अरे महबूब खुदा आया, बेकस की खबर लेने, पढ़ता हुआ महशर में जब सल्ले अला आया, जब सल्ले अला आया, पढ़ता हुआ महशर में रहमत की घटा उठी, और अबर करम छाया। और हज़रत मौलाना शहाबुद्दीन साहब जो इस इजलास में बैठे हुए हैं, ज़ईफ़ हैं और बिल्कुल बेदारी का सबूत दे रहे हैं। हज़रत एक
बंद पेश करता हूँ आपके हवाले से। मुलाज़ा फरमाएं कि ये नाम मुबारक था, क्या बात है, या हक की तजल्ली थी, बहुत कि यह नाम मुबारक था, या हक की तजल्ली थी जी, या हक की तजल्ली थी, या नाम मुबारक था, कि यह नाम मुबारक था, या हक की तजल्ली थी, दम भर में हुआ फासिक, दम भर में हुआ फासिक, क्या, अरे अब्दाल कब्र अब्दाल का हम पाया, दम भर में हुआ फासिक, पढ़ता हुआ महशर में जब सल्ले अला आया, जब सल्ले अला आया, पढ़ता हुआ महशर में। ठंडी भी बहुत ज़्यादा है और मुसलसल प्रोग्राम होने की वजह से आवाज़ भी साथ नहीं दे रही है, फिर भी मैं आप हज़रात की मोहब्बतों को सलाम करता हूँ और कौमी एकता के हवाले से चंद अशार पेश करता हूँ। देखिएगा, हिंदू मुस्लिम के हवाले से पेश करता हूँ। हजरत मुलाज़ा फरमाएं कि दुश्मनों को ये दौलत, कि दुश्मनों को ये दौलत, अरे लूटने नहीं देंगे, दुश्मनों को ये दौलत। एक मरतबा आप अपने हाथों को हवाओं में लड़ाकर बोलिए इंशाअल्लाह, माशाअल्लाह, फिर बोलिए इंशाअल्लाह, कि दुश्मनों को ये दौलत, अरे लूटने नहीं देंगे, दुश्मनों को ये दौलत, कि दुश्मनों को ये दौलत लूटने नहीं देंगे, लूटने नहीं देंगे, अरे हम भी अपने एकता को अरे टूटने नहीं देंगे, हम भी अपने एकता को, दुश्मनों को ये दौलत लूटने नहीं देंगे, हम भी अपने एकता को टूटने नहीं देंगे। और इस महफिल में बहुत सारे हिंदू भाई भी हैं और मुसलमान भाई तो है ही है। मैं पेश करता हूँ, मुलाज़ा फरमा देखिएगा नाज़िम साहब, कि वो हो खुदा की मस्जिद हो, हज़रत मौलाना शहाबुद्दीन साहब देखिएगा, कि वो हो खुदा की मस्जिद हो, अरे चाहे राम का मंदिर, चाहे राम का मंदिर, वो हो खुदा की मस्जिद हो, चाहे राम का मंदिर, चाहे राम का मंदिर, वो हो खुदा की मस्जिद हो। माशाअल्लाह, देखिए हमारे ये चाचा 50 रुपये इनाम दिया, अल्लाह इनको 50 मरतबा मदीना तैयबा की ज़ियारत नसीब फरमाए, कि वो खुदा की मस्जिद हो, चाहे राम का मंदिर, चाहे राम का मंदिर, अरे हम किसी इमारत को
ہم کسی عمارت کو ارے ٹوٹنے نہیں دیں گے، ارے ہم بہت خوب، یہ ہے زاہد وفا صاحب، ماشاء اللہ۔ ارے ہم کسی عمارت کو ٹوٹنے نہیں دیں گے، دشمنوں کو یہ دولت۔ اور حضرات محترم یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے بطور خاص کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، ارریا والوں اس شعر کو سنبھال لینا آپ، کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، ارے دیکھنا فسادوں میں، ارے دیکھنا فسادوں میں، چاہے کچھ بھی ہو جائے، دیکھنا فسادوں میں، چاہے کچھ بھی ہو جائے دیکھنا فسادوں میں، کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، دیکھنا فسادوں میں، دیکھنا فسادوں میں، ارے چوڑیاں، ارے چوڑیاں سہاگن کی، ارے ٹوٹنے نہیں دیں گے، چوڑیاں سہاگن کی، ارے ٹوٹنے نہیں دیں گے، دشمنوں کو یہ دولت۔ اور آخری شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں کہ ساتھ مل کے زاہد کے، کیا بات ہے، ارے آج یہ قسم کھاؤ، بولیے انشاءاللہ، ارے ساتھ مل کے زاہد کے، آج یہ قسم کھاؤ، آج یہ قسم کھاؤ کہ ساتھ مل کے زاہد کے، آج یہ قسم کھاؤ، آج یہ قسم کھاؤ، ارے ہندو مسلم ایکتا کو ارے ٹوٹنے نہیں دیں گے، ارے ہندو مسلم ایکتا کو ارے ٹوٹنے نہیں دیں گے، دشمنوں کو یہ دولت لوٹنے نہیں دیں گے، دشمنوں کو یہ دولت۔ اور ایک شعر تحت میں ملاحظہ فرمائے، اس کے بعد انشاءاللہ جگہ لے لوں گا، کہ یہی ہندو مسلم میں رد و بدل ہے، یہی ہندو مسلم میں رد و بدل ہے، ادھر آب زمزم ادھر گنگا جل ہے، یہی ہندو مسلم میں رد و بدل ہے، ارے ادھر آب زمزم ادھر گنگا جل ہے، یہی ہندو مسلم میں رد و بدل ہے، ادھر آب زمزم ادھر گنگا جل ہے، اور ادھر دیکھو سیتا جی بن کو چلی ہے، ادھر دیکھو سیتا جی بن کو چلی ہے، ارے ادھر بھی تو مریم پہ انگلی اٹھی ہے، ادھر دیکھو سیتا جی بن کو چلی ہے، اور ادھر بھی تو مریم پہ انگلی اٹھی ہے، اور ادھر دیکھو ہنومان بجرنگ بلی ہے، ادھر دیکھو ہنومان بجرنگ بلی ہے، ادھر بھی تو داماد حضرت علی ہے، اور سبھی کا خون لال ہوتا ہے، پھر کہاں ہندو مسلم کا سوال ہوتا ہے۔